अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान रेलवेज़ रावलपिंडी में मुलाजमत के मौके आ चुके हैं और ये ख़ास तौर पर रावलपिंडी डिवीज़न के लिए हैं। अब आप ये ना समझे कि ये सिर्फ़ रावलपिंडी शहर के लोग ही अप्लाई कर सकते हैं, नहीं, बल्कि ये रावलपिंडी डिवीज़न है और रावलपिंडी डिवीज़न में बहुत सारे इलाके आते हैं और इसमें दो तरह के नौकरियां हैं, जिसमें एक पॉइंट्समैन है, 5 स्केल की नौकरी है ट्रांसपोर्टेशन डिपार्टमेंट में। 64 असामियाँ हैं इसकी और इसके लिए मैट्रिक दरकार होगा, सेकंड डिवीज़न हो तब भी चलेगा। दूसरी नौकरी है गेटमैन की, जिसकी स्केल 2 है और सेम ही उसी डिपार्टमेंट में है। 38 असामियाँ हैं इसकी और इसके लिए मिडल पास दरकार है आपको। भर्ती के लिए आप इस तरह कर सकते हैं। कोटा ये है कि ओपन मेरिट में 60% लोगों को ओपन मेरिट पर भर्ती किया जाएगा। बाकी जो 20% है उसमें रेलवे के मुलाजमीन का बेटा अगर कोई अप्लाई करता है तो बहुत से होंगे अप्लाई करेंगे और वो इस कोटा पर उनको सेलेक्ट किया जाएगा। अगर कोई साबिक सर्विसमैन है तो 10% कोटा उनका भी है और यतीम और बेसहारा का जो है 5% उनका भी है। नादरा से उनको वालिद का डेथ सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा और या अक़लियतों या गैर मुस्लिम का भी 5% कोटा है, तो गैर मुस्लिम भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इनके लिए अलग, सभी के लिए अलग अलग कोटा भी है और साथ ही में ओपन मेरिट में भी आ सकते हैं। सभी मुकाबला ओपन में भी कर सकते हैं, कोटा पर भी कर सकते हैं। अब यह है कि रेलवे मुलाजिमीन को हल्फनामा और सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा अपने वालिदैन से, और वो उम्मीदवार जो किसी भी जुर्म में मुलविस है इससे पहले किसी भी सूबे में, तो वो का अहल नहीं है इस नौकरी के लिए। बाकी यह है कि असामियाँ कम या बढ़ाई भी जा सकती है और ख़त्म भी की, पूरी भर्ती ख़त्म भी की जा सकती है। ख़ुसूसी रियायत यह है कि 18 से 25 साल है, लेकिन साथ में 5 साल और भी दिए जाएंगे, तो 18 से 30 साल वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं, जिनकी तारीख़ पैदाइश से लेकर 16 मार्च 2026 तक उम्र जो है 18 या 25 या 30 इनके बीच जितनी भी आती हैं। लेकिन उसी के साथ ही आपको एक्स्ट्रा रियायत ये दी जाती है कि अगर साबिक सर्विसमैन है या फिर आप साबिक फ़ौजी हैं तो आपको अलग से 15 साल और भी छूट दी जाएगी। ये देखें, फिर 30 जमा 15 तो 45 साल और भी उनके लिए हैं। 45 साल तक के लिए वो अप्लाई कर सकते हैं। वफाकी हक हुकूमत के तहत तमाम आसामियों के लिए दर्ज फहरिस्त ज़ात, बुद्ध मत, बरादरी और या फिर कबाइली इलाके, कश्मीर वगैरह के तस्लीम शुदा कबाइली इलाके से जो भी अगर इन इलाकों से ताल्लुक़ रखता है या इन ज़ातों से ताल्लुक़ रखता है तो वो उनको अलग से 3 साल की छूट दी जाएगी। और आखिर में जो बंदा 2 साल तक की नौकरी कर चुका हो, या खा वो कॉन्ट्रैक्ट हो या फिर वो परमानेंट जॉब कर चुका हो 2 साल तक सरकारी नौकरी, तो उसको भी 10 साल तक की छूट दी जाएगी। मतलब कि 40 साल तक का बंदा भी अप्लाई कर सकता है और आम बंदा जिसने नौकरी की हो 2 साल की। दौरान सर्विस फौत होने वाले सरकारी मुलाजिमीन के बेटे की उम्र में ऊपर दायमी आइटम मतलब 5 साल उसको भी रियायत दी जाएगी, जिनके वालिदैन व जिनके वालिद साहब सर्विस के दौरान ही फौत हो गए थे। ओके, तो बाकी ये है कि आपको ये चीज़ें चस्पा करनी होगी, इनको एक ही साथ भेजना होगा, जिसमें तालीमी सर्टिफिकेट, अगर मिडल सर्टिफिकेट है आपका तो उसको आपने तस्दीक करना होगा हेड ऑफ स्कूल से, मतलब जो भी उस स्कूल का सरबराह होगा तो उससे आपने तस्दीक करनी होगी उसकी। अगर मैट्रिक की हैं तो वो तो आप बोर्ड से भी उसको वेरीफाई करा सकते हैं, तस्दीक करा सकते हैं। फिर उसके साथ आपको चाहिए होगा शनाख्ती कार्ड, डोमिसाइल, करेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए होगा। आपका किरदार का सर्टिफिकेट आप अपने स्कूल या कॉलेज से हासिल कर सकते हैं कि वो आपने अगर अच्छा काम किया हो, अपने स्कूल में कोई लड़ाई झगड़े ना किया हो तो, या फिर आपको निकाला ना गया हो तो वो आपको ज़रूर ये सर्टिफिकेट दे देंगे। साबिक सर्विसमैन की सूरत में डिस्चार्ज को, जो भी साबिक सर्विसमैन थे उनको ये डिस्चार्ज सर्टिफिकेट अपने उस दफ्तर से लाना पड़ेगा और पासपोर्ट साइज़ की 3 तस्वीर चाहिए होंगी और वो आपने भेजनी होगी। रिश्ते का सर्टिफिकेट लाना पड़ेगा या फैमिली रजिस्ट्रेशन आप नादरा से भी हासिल कर सकते हैं। ये वाली सर्टिफिकेट जो बंदे जिनके वालिदैन रेलवे में है तो वो, और जो उन कोटा पर अप्लाई करना चाहते हैं। दूसरी बात यह है कि हाँ,
یہ ہے کہ ایک درخواست فارم کے ساتھ 4 پوسٹل لفافے مکمل ایڈریس اور فعال موبائل نمبر کے ساتھ منسلک ہونا ضروری ہے. 2 درخواستوں کے لیے الگ سے کرنا پڑے گا آپ نے اپلائی. یہی بات ہے کہ ہر زمرے کے لیے آپ نے 500 روپے مالیت کا پوسٹل آرڈر اسسٹنٹ پرسنل آفیسر PR راولپنڈی کے نام بھیجنا ہوگا. پوسٹل آفس والے یہ آپ کے لیے بھیج دیں گے، لیکن آپ نے 500 اس کے نام کرنے پڑیں گے. یا پھر آپ ڈائریکٹلی کسی بھی اسٹیشن کے پاس جا سکتے ہیں، وہ آپ کو یہ آپ نے وہاں پر پیمنٹ کر سکتے ہیں، وہ آپ کو طریقہ بتا دیں گے کہ اس کے نام کس طرح بھیجنا ہے. بٹ آسان طریقہ ہے، اتنا کوئی وہ نہیں ہے. آپ کے ڈاکومنٹس پورے ہونے چاہیے اور الگ الگ آپ نے اپلائی کرنا ہے. اور یہ ہے کہ اگر آپ کے ڈاکومنٹس پوسٹل آرڈر کے بغیر جو ہیں وہ قبول نہیں ہوں گے تو پوسٹل آرڈر ضروری ہیں. وہ وہاں پر پوسٹ آفس والے یہ آپ کا کام کرا سکتے ہیں، یا پھر ریلوے اسٹیشن والے بھی، وہ بھی آپ کے لیے یہ کام کرا سکتے ہیں اور طریقہ بتا سکتے ہیں. بہرحال وہی ہوا کہ تمام تفصیلات بایو ڈیٹا کو مقررہ درخواست پر 16 مارچ تک آپ نے اس کو بھیجنا ہے. اور کس کے نام آپ نے سینڈ کرنا ہوگا، کس کے نام آپ نے درخواست بھیجنی ہے؟ اسسٹنٹ پرسنل آفیسر PRA CR سیکشن ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ آفس پاکستان ریلویز. اس کے نام آپ نے بھیجنا ہوگا. اسی طرح ہی آپ نے لکھنا ہوگا، جس لفافے پر آپ بھیج رہے ہو، جس میں آپ کاغذ اپنے ڈاکومنٹس بھیج رہے ہو، اس کے اوپر ہی آپ نے یہ نام لکھنا ہوگا کہ اس کو میں نے سینڈ کرنا ہے، اور پیچھے اس کے آپ نے اپنا ہی نام وغیرہ اور جو بھی ہے وہ اپنا موبائل نمبر وہ بھی لکھنا ہوگا. اب یہ فارم ہے، یہ اپلیکیشن فارم ہے اصل. سو اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ کون سی پوسٹ کے لیے آپ نے اپلائی کی ہے. سب سے پہلے ہو اپلائی فار دا پوسٹ آف. اگر آپ نے اپوائنٹس مین کے لیے اپلائی کی ہے تو وہ اس کا نام لکھیں. اگر آپ نے گیٹ مین کے لیے اپلائی کی ہے تو اس کا نام یہاں پر لکھ دیں. چوائس ود ان دا فالوئنگ کوٹا. اگر آپ ریلوے اس میں سے کوئی بھی آپ کا کوٹا ہے تو اس پر سلیکٹ کر دیں، اپنا کوٹا سلیکٹ کر لیں. اور اگر نہیں ہے تو بس ڈائریکٹلی صرف اوپن میرٹ ہی لکھ دیں یہاں پر. پھر اپنا نام لکھیں، نیم آف دا کینڈیڈیٹ، یہاں پر اپنا نام لکھیں. پھر فادر نیم لکھ دیں اور ڈیٹ آف برتھ یہاں پر لکھیں. یہاں پر دن، کون سے دن تھے، کون سے مہینے تھے اور کون سا سال تھا. سال کے آخری 2 حرف بھی لکھ سکتے ہو، پورا سال بھی لکھ سکتے ہو، اپنی مرضی ہے آپ کی. اور ریلیجن مسلم ہے یا نان مسلم ہے، کون سی پروونس سے آپ تعلق رکھتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ کون سا ہے، تحصیل کون سا ہے، یہاں پر آپ نے لکھنا ہوگا. شناختی کارڈ کون سی ہے آپ کی، تعلیم، شناختی کارڈ کا نمبر لکھنا ہوگا. یہاں پر کوالیفیکیشن آپ کی کیا ہے، مطلب آپ نے کتنی تعلیم حاصل کی. یہاں پر میٹرک لکھ سکتے ہیں، میڈل لکھ سکتے ہیں. ساتھ ہی میں اگر زیادہ کیے ہیں تو FSC بھی لکھ سکتے ہوں، اور بھی مطلب لکھ سکتے ہوں جتنی آپ کی تعلیم ہے. پریزنٹ میلنگ ایڈریس آپ کی، جو آپ کی ایڈریس کیا ہے جہاں پر آپ رہتے ہیں، تو وہ آپ نے لکھنا ہوگا. یہاں پر اس کا نام، کانٹیکٹ نمبر 1 اور 2 نمبر آپ نے دینے ہوں گے. تو آپ اگر دونوں آپ نے دے سکتے ہیں یا پھر ایک کسی اور کا بھی دے سکتے ہیں. یہاں پر آپ نے دستخط کرنا ہوگا، اور یہاں پر جس تاریخ کو آپ نے یہ بیچ رہے ہو، یہ سینڈ کر رہے ہو یا اپلائی کر رہے ہو، اسی تاریخ کو یہاں پر وہ لکھنا ہوگا. یہ ساتھ ہی میں وہ ہدایات دیے گئے ہیں. ضروری کہ سرٹیفکیٹ، اگر کوئی ریلوے ملازم کا بیٹا ہے تو اس کو سرٹیفکیٹ دینا ہوگا، اور مقررہ تاریخ کے بعد وہ وصول نہیں کی جائے گی. اگر آپ لیٹ ہو گئے اپلائی کرنے میں تو وہ مطلب قابل قبول نہیں ہوگی. اور باقی بھی ہدایات ہے جو زیادہ تر لوگوں پر اپلائی نہیں کی جائے گی. اگر وردی کے عمل کے دوران اس کے بعد امیدوار کی طرف سے فراہم کردہ جعلی دستاویزات کو بھی وہ واپس منسوخ کر سکتے ہیں. تو جعلی دستاویزات والوں کے اپلائی قابل قبول نہیں ہوگی. کامیاب امیدوار ڈویژنل پروگرام تجویز کردہ امتحان پاس کرنا ہوگا. پاکستان ریلویز راولپنڈی کی طرف سے تجویز کردہ طبی امتحان پاس کرنا ہوگا، اور سیکیورٹی ایجنسی کی طرف سے کلیئرنس. ایک وہ امتحان لیں گے، چھوٹا سا، ایزی سا ہوگا، زیادہ تر مشکل نہیں ہوگا. انشاءاللہ آپ پاس کر لیں گے، اور اس کے بعد آپ کی سیکیورٹی کلیئرنس ہوگی. یہ آپ نہیں کریں گے، یہ وہ خود کریں گے. آپ کی جانچ پڑتال کریں گے، آپ کی دیکھیں گے کہ آپ نے کوئی پیچھے کوئی جرم تو نہیں کیا ہوگا، اپنے علاقے میں خیر نہیں کیا ہوگا. رننگ ٹیسٹ کی کلیئرنس کے بعد صرف مختصر فہرست والے امیدواروں کو انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا.
سو اس کے بعد مطلب آپ کی رننگ اگر آپ پاس کرتے ہیں دوڑنا تو اس کے بعد انٹرویو کے لیے کچھ لوگوں کو ہی بلایا جا سکتا ہے. اور نوٹ یہ رہا ڈویژن کون سے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. تو وہ ہے راولپنڈی والے, چکوال, میاں والی, صرف میاں والی والے میں صرف ونچپرا, خوشاب, جہلم, منڈی بہاؤدین, گجرات, اور وہ بھی صرف تحصیل لالا موسیٰ, سرائے عالمگیر اور کھاریا والے. سرگودا کا جو ہے سرگودا والے سبھی اپلائی کر سکتے ہیں سوائے سالان والی کو چھوڑ کر. ایبٹ آباد, ہری پور, مانسہرہ, کوہستان, آزاد کشمیر, اسلام آباد, اٹک میں بھی صرف تحصیل جنگ, پنڈی, گیب اور جونڈ کے علاقے سے صرف بسال, شریف, گگن اور کاہل یہ اپلائی کر سکتے ہیں. اور یہ علاقے والے لوگ جو طریقہ میں نے بتایا اس طریقے کے مطابق اپلائی کر دیں, انشاءاللہ اپلائی ضرور ہوگی. اور کافی اچھے پوسٹ ہیں, بہت زیادہ اسامیاں ہیں, تو اس کے لیے یہ فارم فل کر دے اور بھیج دے جتنی جلدی ہو سکے. کوئی بھی کویسچن وغیرہ ہو تو کمنٹ میں پوچھ لیں, اور ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب ماریں. اللہ حافظ.